أو ننسها دابنا سبحانه والله دابي جواب نسخ أو نسي دو ألفاظ ما نسخ أو ننسها يو نسخ يو نسي نسخ حقيقة بلغيكي कि आयत मनसूखी और हुक्म बात अल्लाह वो आयत का निकले का कुरान आयत मौजूद है तो हुक्म में बदल दी तो हुई नसर लगे उसे पर वो अल्लाह नसर यो वक्त अल्लाह हुक्म करे जो मुसलमान रसूल काफिर को मुकाबले और एक हुक्म की नजरियों पर यो मुसलमान और दो काफिर को मुकाबले यौ नसख से तरतीब कि आयत बाकी नहीं और हुक्म में मंसूख और जो शब्द नसी नो नसीहा नसी ही तो नसी की आयत और हुक्म द्वारा मंसूख तो मुतक़द्दिमीन और मज़हब डाले कि कुरान करीम की ढेर आयत मंसूख थी अल्लामा सयूती के रहमहुल्लाह फरमाई कि तरीक़ आयतुल मंसूख अव्वल तो सिंगल मंसूख में नहीं क्या करे और क्या कोई राजे को डाले कि इमाम सयूती के रहमहुल्लाह फरमाई कि कुरान की 60 आयतों का मंसूख और शाह वलीउल्लाह के रहमहुल्लाह का कौल कबीर की फरमाई कि सिर्फ 30 आयतों का मंसूख और जरूर आयतों का तौकीद की और शेख हुसैन अली से रहमहुल्लाह ने हिंदू आयतों का तौकीद और तावील की किताबों मंसूख नहीं जो नसख का जो नसीदा अल्लाह फरमाए कि हुक्म मंसूख को या इसको मुआविन के ज़मान से मकसद हो हिकमत में मा नसख मिन आयतिन अव नunsiha या मंसूख हो गया आयत अव नunsiha या उसको मंसूख कर दावे ما نسخ من آية لمنسوخكم يوم آية أو ننسها ينسخكم منسوخا لنبي نأتي رولك بخير ولا من آدابنا الذي يوم آية منسوخكم ينسخكم لدابنا ورا وفكتر آية ملدوا دانا تفسير فارسي कि नदी आयत यौवा को नौमुद्दत हम मुद्दत पुरजू उसको हुक्म रहा मा नसख मिन आयतिन लनमसुखकुम यौआयत अव नunsiha यंसुखु नाती रौला बिखैरिन वरा क्या है कि अजर और सवाब जाती या अजर की सहूलत जाती वहाँ हुक्म रहा मिन हादा बिना अव मिथलिहा या मुशारदाही अलम ताअलम अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर आया तनपुरी की जल्ला ताला बहुत कुदरत वाला है अलम ताअलम का तकदीर है माकबल का मसला बयान को काफी बनी रोशनाई आती ये तकदीर हुई अलम ताअलम अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर इतिहास इब्राहीम बरात सुलेमान अलैहिस्सलाम औदारंगी ला तकूनु राया मुस्तदे अल्लाह को है औदारन की मान अक्सर में आयत है और नunsiha इब्राहीम अलैहिस्सलाम मारा निकले सुलेमान अलैहिस्सलाम सब परत के नजर जादूगर न दारन की हारून मारूफ को फरिश्ते मारा निकले और नबी जादू की मकसद हिकमत इम्तिहान और फितना हुआ भाई औदारन की ला तकूनु राया को है हुकुम मंसूख हो गए के दवा हिकमत में मसलहत में अलम ताअलम आयत कोई है अलम ताअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द आया न पूछे गए कि अल्लाह ताला लहू खास अल्लाह लरा मुल्कु समावाति वल अर्द बादशाही रात का और मुल्किना लहू मुल्कु समावाति वल अर्द तद्भुत और कानून वाक़ा है अल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ने कहा
امتحان مقصود او لا تكون رأينا متبع الناس هو او قضاء الناس هو وللكافرين عذاب أليم ناس كافر سے بنی الفاظ کرا او کافر اللہ آیت میں وہ بولی گئی کہ اللہ پاک کی قدرت والا ہے جبرائیل علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے عمل کا گورے ہم مرستا ورنہ او لا تكونوا رائنا بأدب أخلاق وإستماع ذكر الله وأخلاق الله بادشاہ مالک دے داتون کا پر اختیار کرے علم تعالی آیا نہ بھولے گئے ان اللہ یقینا اللہ تعالی له خاص اللہ لنا ملک السماوات والارض بادشاہی ذات پر اور زمین وما لكم من دون الله او نشتغي تاثرنا سباد اللنا من ولي تدور ملغره ولا نصير او مددگار دا اللہ ما سوا نقل سو وليشته او مددگار اب تريدون ان تسألوا رسولكم آياتك وارد تقولوا بين رسول پیغمبرنا كما سئل موسى من قبل لتسمني سوارون شر موسى علیہ السلام نمخی تاسو خپل پیغمبر ته هر مسله معلوموي ترغیب ورکړي او تعقیب ورکړي تاسو د پیغمبر ته هر مسلې ته تاسو نه کوئ چې آسمان څنګه جوړ شوی او دا ابراهیم علیه السلام څنګه وګړه کړو چې راځه راغله د ما او ځا پړلو دا بیکاره سوالونه مکوئ او د مقصد خبرې ته وایي ام تريدون ان تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل آيات وارد تقولوا بين رسول پیغمبرنا لكن څنګه سوالونه شو موسی عليه السلام نمکی ومن يتبدل الكفر بالايمان او جاءت عمل والكفر بالايمان فبدل الايمان کی یعنی دا غیر سوالونه کول دا عمل د کفر دی او جاءت عمل کو بالإيمان فبدل الإيمان فقد ضل سواء السبيل ودے دیران جو دنے لگا دے گمراہ کو دے خطا کو سواء السبيل دنے لگا ود كثير من أهل الكتاب وخير رجال أهل كتابنا ود كثير من أهل الكتاب واري كيا سيقولون نصارى لو يردونكم جوار تاسنا من بعد إيمانكم رسل إيمان أو توحيد تاسنا كفارا كفرتا يهود أهل الكتاب مشرك دلاوالي كتاب توحيد نوم كفرتا حسنا ووجد حسد من عندي أن تلك دليل تنبنا من بعد رسل أبينا ما تبين جواز رسولهم الحق إلا حقا جدا حق سرگرد ہو واضح ہے جو دوسرا کفار دا وار کتابوں کافر کے مرتد حسد یو حسد دے یو کفتا حسد دیتا بیلے دیگی جدا پلانے کے لدن ختم کی او مانا بلاوشی دیتا ہوئی حسد جبلانے کرے ماندار دے دلنا اقاقشی او دا حد مانا بلاوشی او لدن ختم شی دی موافق دی دینا توحید ختم کی حق بلاوشی او دی کافر شی او یو کفتا جائزہ جدا شیء ذکر ہوں یا مانا ہوں ملاوشی حسد من عند أنفسهم دي بحسد فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره فاعفوا ندينا الزرشة دينا نقولنا ذنوب من الزرشة واصفحوا ومغفروا حتى يأتي الله بأمره جراش الله فقل حكم ترى يعني عذاب الله إن الله على كل شيء قدير يقينا الله تعالى فرش قدرت ولده فاعفوا تدنا بينا كليك واصفحوا مغفرا ترتيجي ان الله تعالى او دي ختم شيء يقينا الله تعالى فرش قدرت ولده ما ننسخ ما ننسخ او نمنسوخ من آیات آیات او ننسخ او که منسوخ کی یعنی راولی کم آیات نعاتے راولی بخیر انداغی نغور من حقاقی که دا
الله پاک او مثلها او یا په مثال دا غنه پای کې د الله پاک امتحان ما ننسخ نمنسخ من آیات یو آیات او ننسها چې راولي بدله کې راولي نه اته د هغه د خیر غره من هدا غینا او مثله یا په مثال دا غیر راولي په دې کې امتحان دی الله علم تعلم تاسو نه پوهیږئ ان الله یقینا الله چې دی علی کل شیء دې پارشي باندې قدرت والے بلکې خو پوهیږئ چې الله په قدرت والے علم تعلم تاسو نه پوهیږئ تاسو نشته پتا ان الله چې یقینا الله له دی الله له ملک السماوات بادشاہی د اسمانونو او الارض د زمکو بلکې تاسو ته پته ده چې لپاره بادشاہی د اسمانونو د زمکو وما لكم نشته وما لكم نشته تاسو سره من دونه سوا د الله نه من دون الله سوا د الله نه من دونه من ولي ولا لا نصير نسو دوست یا امدادي نسو دوست او یا امدادي ام تريدون آیا تاسو غواړئ ان تسألوا رسولكم چې تاسو شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې تاسو تاسو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کما سئل لك څنګه تاسو هم تريدون آیا تاسو غواړئ ان تسألوا جدا تاسو کې رسولکم د رسول تاسو نه یعنی چې تاسو د خپل رسول نه تاسو کوي کما سئل لك څنګه چې تاسو کوي موسی علیه السلام نه من قبل مخکومو ومن يتبدل الكافرين عمل دیر بسته الكفر كفر دے بالایمان په ایمان سره فقد ضل سواء السبيل فقد بتاکید سره ضل سواء السبيل گمراه بکی دلاره نیغنا وا بوړه دلاره نیغنا گمراه بکی وا باندې ود كثيرا من اهل الكتاب او دیر غواړي ود كثيرا ډېر د خوخي من اهل کتاب د اهل کتابنا غواړي چې اهل کتاب لو تاچی يردونکم من بعد ایمان چې واری تاسو لا رسد د ایمان کفرن کفتا حسدن حسد سرا من عند انفسهم دخلوا نفسهم سرا نفسهم باندې من بعد ما تبين من بعد رسل ما تبين جاغا چراغ لدي تاسو لهم تاسو الحق حق فاعفوا للشاء واسطه مختوالا اے پیغمبر حتی تراغ پوری آتی اللہ چراشی اللہ پاک بی امری حکم دا اللہ یعنی پخپل عذاب دا اللہ چی پدو باندې عذاب راشی باز دیا صدر تراغی پر مخورا ان اللہ یقین اللہ جی علا کل شیئن قدیر پارشی باندې قدرت والے فاعفو مختوالا وصفافو لرشا وصفه مختوالا فاعفو اگرزا وصفه مختوالا فعفو لرشا وصفه مختوالا